السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، پچھلے مہینہ یعنی کہ ہم نے پوری جو ہے مارچ کا آپ کو پورا مہینے کا حساب بتایا تھا کہ کس دن کون سا تاریخ ہے اور اردو کی تاریخ کیا ہے اور کون سا تہوار آئے گا۔ اب اسی طرح سے آئیے، اب ہم آپ کو جو ہے اپریل کے مہینے کا پورا لکھا جوکھا جو بتانے جا رہے ہیں کہ اپریل کے مہینے میں کون سا تہوار ہے، کیا کیا آنے والا ہے، کون سی تاریخ میں کیا ہے۔ تو پیارے عزیزو، آپ کو جیسا کہ پتا ہوگا کہ 5 اپریل کو جو ہے الوداع جمعہ ہے، 5 اپریل کو الوداع جمعہ ہے، اور 11 اپریل کو عید الفطر ہے، اور 13 اپریل کو جو ہے بیساکھی ہے، اور 14 اپریل کو ڈاکٹر امبیڈکر جینتی ہے دوستو، اور 17 اپریل کو جو ہے رام نومی ہے، اور 21 اپریل کو جو ہے مہاویر جینتی ہے۔ یہ بڑے بڑے جو ہے تہوارات ہیں ہمارے ملک ہندوستان کے۔ اور آگے آپ کو ہم بتاتے ہیں کہ 1 اپریل کو رمضان شریف کی 21 تاریخ 2024 کو جو ہے اردو کی جو تاریخ ہے وہ 21 ہے، یعنی چاند کی 21 تاریخ ہے، اور اس کے بعد 2 اپریل کو جو ہے چاند کی 22 تاریخ ہے، 3 اپریل کو چاند کی 23 تاریخ ہے، 4 اپریل کو چاند کی 24 تاریخ ہے، اور 5 اپریل کو چاند کی جو ہے 25 تاریخ ہے، اور اسی دن جو ہے الوداع جمعہ ہے دوستو، اور 6 اپریل کو اردو کی 26 تاریخ ہے، 7 اپریل کو 27 تاریخ ہے، 8 اپریل کو 28 ہے، اور 9 اپریل کو 29 ہے، اور 10 اپریل کو جو ہے چاند کی 30 تاریخ ہے دوستو، اور 11 اپریل بروز جمعرات کو جو ہے عید الفطر کی 1 تاریخ ہے، یعنی عید کی 1 تاریخ ہے، اور رمضان کا مہینہ ختم، عید کا مہینہ شروع ہو گیا دوستو، اور 12 اپریل کو عید کی 2 تاریخ ہے، 13 اپریل کو چاند کی جو ہے 3 تاریخ ہے، اور 13 اپریل کو بینک ہالیڈے بھی ہے، اور حضور عبدالعزیز محدث دہلوی علیہ رحمۃ رضوان کا عرس مبارک بھی ہے دوستو، اور 14 اپریل کو چاند کی 4 تاریخ ہے، 15 کو چاند کی 5 تاریخ ہے، 16 کو 6 ہے، اور 17 اپریل بروز بودھوار کو انگریزی تاریخ تو 17 ہے لیکن چاند کی 7 تاریخ ہے، اور اس دن جو ہے حضور اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ رضوان کا ولادت شریف بھی ہے، اور 18 اپریل کو چاند کی 8 تاریخ ہے، 19 اپریل کو چاند کی 9 تاریخ ہے، اس دن حضرت علامہ مولانا حضرت موہانی علیہ رحمہ کا وفات ہو ہے دوست وفات ہے، اور 20 اپریل کو چاند کی 10 تاریخ ہے، 21 کو 11 ہے، 22 کو 12 ہے، اور 23 کو 13 ہے، 24 کو چاند کی 14 تاریخ ہے، اور 25 کو چاند کی 15 تاریخ ہے، اور 26 کو چاند کی جو ہے 16 تاریخ ہے، اور اسی دن جو ہے حضرت امیر خسرو علیہ رحمۃ رضوان کا جو ہے عرس مبارک ہے، اور حضرت مخدوم علیہ رحمٰ کا بھی عرس مبارک ہے دوستو، اور 27 کو یعنی 27 اپریل کو ہولیڈے ہے، اور اس دن چاند کی 17 تاریخ ہے دوستو، اور 28 کو 18 ہے، 29 کو جو ہے 19 ہے، اور 30 اپریل کو چاند کی 20 تاریخ ہے۔ تو میرے پیارے عزیزو، یہ اپریل کے پورے مہینے کا جو ہے دن تاریخ اور کس دن کیا ہے، کون سا تہوار ہے، یہ ساری چیزیں ہم نے آپ کو بتا دیا ہے دوستو۔ مزید معلومات کے لیے ہمارے چینل سے آپ جڑے رہیں انشاءاللہ تعالی، اور مزید باتیں آپ کو سننے کو مل جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔